العلي العظيم حسبنا الله هو نعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين رحمة للعالمين شفيع المذنبين المخاطب بطه وياسين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين الميامين المكرمين سيما على بقية الله في الأرضين وحجته على العالمين الإمام المنتظر والحجة الثاني عشر اللهم عجل فرجه وقرب زمانه وكثر أنصاره وأهلك أعداءه ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله عز وجل في كتابه المبين وفرقانه المتين وقرآنه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة وقال والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا اللهم صل على محمد وعلى سورة مباركه انفال کی آیت تو وہی ہے جس کی تلاوت آج مسلسل تیسرے دن کی گئی مگر سورہ عنکبوت کی آیت جو دو دن تلاوت کی گئی چونکہ اس پہ گفتگو مکمل ہو چکی ہے اس لیے آج اسی سورہ کی آخری آیت کی تلاوت کی گئی اور دراصل ہمارا اصل موضوع اب شروع ہونے جا رہا لیکن گزشتہ دو دن کی تمہید کا خلاصہ یہ کہ ہر اس انسان کو جو اپنے آپ کو مومن کہہ رہا یا اپنے آپ کو مومن سمجھ رہا امتحان اور آزمائش سے گزرنا ہوگا اور اس سے پہلے بھی بار بار یہ بات آپ کو یاد دلائی گئی کہ یہ امتحان جو لیا جاتا یعنی خدا کی جانب سے تو اس لیے نہیں کہ اللہ کو ہمیں معاذ اللہ تکلیف میں یا مصیبت میں یا پریشانی میں دیکھ کے بڑا مزہ آتا یہ صرف یہ دیکھنے کے لیے جو قرآن کہہ رہا ہے فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ اپنے آپ کو مومن کہلوانے والوں میں سچے کتنے ہیں اور جھوٹے کتنے ہیں اور اسی لیے اس امتحان کے ساتھ ساتھ ہمیں وہ طریقے بھی بتائے گئے ہیں جس سے ہم اس امتحان کو اپنے لیے آسان کر سکتے ہیں اور ان میں سے ایک اہم ترین طریقہ ہے دعا ابھی آپ جمعے کی صبح قبولیت دعا کے اہم ترین موقع میں سے ایک موقع اور چونکہ ایک بات میں کل رات کی قومی مرکز کی مجلس میں بیان کر چکا ہوں اس لیے اس کو بہت جلد دہرانا نہیں چاہتا ہوں لیکن اس کا خلاصہ یہ ہے کہ ہماری الگ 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 دعائیں اچھا آج سے جو عنوان شروع ہوگا اس میں آخر میں یہ بات آنے والی ہے چلیں شروع میں بھی آ جائے الگ الگ دعائیں اس کا سلسلہ کبھی رکے گا نہیں جب تک اس دنیا میں رہیں گے زحمتیں ہیں پریشانیاں ہیں مصیبتیں ہیں امتحان ایک پریشانی حل کروائیں گے دوسری ہو جائے دوسری پریشانی گھر میں آ جائے اس کے لیے دعا مانگیں گے وہ مسئلہ حل ہوگا تیسرا مسئلہ فارسی کا ایک محاورہ کہ بدن پہ اتنے زخم ہیں کہاں کہاں پہ روئی رکھی جائے گی تو اس کا ایک بہترین طریقہ ہے کہ ایسی دعا اللہ سے مانگ کے قبول کروا لو اس کے بعد باقی سارے چھوٹے چھوٹے مسئلے حل ہو جائیں آپ نے 50 پارٹیوں یا 50 آدمیوں سے قرضہ لیا ہوا اس سے 5,000 اس سے 10,000 اس سے 15,000 اس سے 20,000 کبھی یہ دروازے پہ کھڑا ہے کبھی وہ دروازے پہ کھڑا ہے کبھی وہ بے عزتی کر رہا ہے
एक बार इकट्ठा आपको 1 करोड़ मिल गया, आपने सबके मुंह बंद कर दिया, आपके सारे मसाले हल हो गए। तो एक दुआ ऐसी जो अगर पूरी हो गई तो हमारे सारे मसाले हल हो गए। और उसके लिए भी बेहतरीन वक्त यही जुमे की सुबह का चाश्त का वक्त दुआए नदबा पढ़ी जाती, जमाने के इमाम को याद करके ये फरियाद की जाती कि खुदा बंदा शब जुमा खत्म हो गई, जुमे की फजर का वक्त आ गया और अब तक हमारे कानों में वो बशारत वाला ऐलान नहीं आया कि जा अल हक वज़हक अल बातिल इन्नल बातिला काना ज़ुहूका, चलो मक्के की जानेब, तमाम कायनात की उम्मीद वहां जाहिर हो चुकी है। ये ऐलान अब तक क्यों नहीं हुआ? आज जुमे के दिन होना था ना, फजर की अजान के साथ जिब्राइल की आवाज सारी दुनिया में गूंजना थी ना, वो अगर आ गया तो हमारे सारे मसाइल को हल करता हुआ आएगा, हमारे ही नहीं दुनिया भर के तमाम परेशान हाल लोगों की उम्मीद। रोने का वक्त है, ये दुआए नदबा रोने की दुआ, गिड़गिड़ाने की दुआ, फरियाद करने की दुआ, इमाम जमाना को याद करने की दुआ है। आईना आईना कहाँ है, कहाँ है मेरी उम्मीदों का वो मरकज, तो ये वाली दुआ एक ऐसी दुआ है कि ये कबूल हो गई तो बाकी सारी दुआएं इसमें आ गई। गर्चे आका मजलूम आका सरकार सैयदुश्शुहदा हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने किसी और हवाले से जुमला इरशाद फरमाया 1 महीने पहले, 1 महीने और तकरीबन 10 दिन पहले, इस मजमे में से भी कितने मोमिनीन ऐसे थे जो अराफात के मैदान में कफन जैसा लिबास इहराम पहन के बैठे थे, रो रहे थे, आका मजलूम आका हुसैन की दुआ पढ़ रहे थे, और ऐसी दुआ के उसके पढ़ने में तकरीबन 1.5 घंटा लगता। 1.5 घंटे की तूलानी दुआ के आखिर में आका जुमला ये फरमाते कि ऐ खुदा मैंने जो कुछ मांगा अगर तूने इसके साथ 1 चीज दे दी तो इन चीजों का फायदा है। ऐ खुदा अगर तूने मेरी सारी दुआएं, ये हज की दुआ, अराफात की दुआ, कफन जैसा एहराम पहनकर मांगी जाने वाली दुआ, खेमों में बैठकर बल्कि जलते सूरज के नीचे बैठ के पढ़ी जाने वाली दुआ, या खुदा मैंने जितनी दुआएं अभी मांगी अगर 1 दुआ तूने कबूल ना की, ये सारी चीजों का फायदा नहीं। और अगर वो 1 चीज तूने मुझे दे दी और इनमें से कुछ भी ना दिया जो आज मैंने मांगा, तब भी मैं फायदे में रहा हूं। अब वो तो एक अलग मौजू बन जाएगा कि आका ने क्या आखिरी कौन सी ऐसी दुआ अराफात में मांगी जिसके साथ ये तफसील बताई, क्या है खुदा ये आखिरी दुआ अगर पूरी नहीं हुई तो बाकी सब जो मिला बेकार, न कोठी का फायदा, न बंगले का फायदा, न कार का फायदा, न कारोबार का फायदा, न बैंक बैलेंस का फायदा, न अच्छी औलाद का फायदा, सब बेकार। और ऐ खुदा अगर तूने वो 1 दुआ मेरी कबूल कर ली तो चाहे बाकी सारी दुआएं मेरी ठुकरा दी हो, मुझे कोई नुकसान नहीं हुआ, दौलत नहीं मिली तो कोई नुकसान नहीं, सेहत नहीं मिली तो कोई नुकसान नहीं, औलाद ना मिली तो कोई नुकसान नहीं। अब वो तो आका ने खास दुआ के हवाले से बात कही थी, अगर मैं उधर गया तो इतना अपने मौजू से दूर हो जाऊंगा कि परसों जो मेरी आखिरी मजलिस है उस तक मैं वापस नहीं आ पाऊंगा। लेकिन वही जुमला मैं जमाने के इमाम के जुहूर के लिए भी कहता हूं कि अगर इमाम का जुहूर हो गया तो इस वक्त हमारे जो छोटे मोटे मसले हमें तो बहुत बड़े लगते हैं ना, जिसकी गर्दन पे कर्जे का बोझ चढ़ा हुआ, जिसकी बेटियां शादी के काबिल बैठी हैं, जिसको सेहत नहीं मिल रही, उसे अपनी हर मुसीबत बड़ी लगती है। लेकिन अगर जमाने के इमाम का जुहूर हो गया, हमारे ये सारे छोटे मोटे मसले खुद ब खुद हल हो जाएंगे। और अगर वो जुहूर ना हुआ तो जितने अरसे जुहूर में ताखीर होगी उतने अरसे एक मसाला हल कराएंगे, 10 और पैदा होंगे, 10 हल कराएंगे, 50 और पैदा होंगे। ये बात मैंने कल रात को, अंधी मां बे औलाद बाप गुर्बत करने वाले घराने के हवाले से बयान की थी तफसील के साथ। माजरत, ये मजलिसें इतनी करीब करीब हो रही हैं वक्त के एतबार से भी, जगह के एतबार से भी, कि एक जगह की कोई चीज दूसरी जगह वजाहत करना पड़ती है। तो ये जुमे की सुबह अहम तरीन मौका कि इस वक्त अपने जमाने के इमाम को इसलिए रोते हुए याद करें कि वो वक्त गुजर गया जिस वक्त इमाम को जाहिर होना था। घर के इमाम वक्त के पाबंद नहीं है लेकिन जाहिरी एतबार से फजर आ गई,
نماز پڑھ لی آپ نے, جبکہ یہ نماز تو اصلاً آپ کو مکہ مکرمہ پہنچ کر امام زمانہ کے پیچھے پڑھنا چاہیے تھی, لیکن اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک ہفتہ اور گزر گیا, اگلے جمعے تک بات چلی گئی. اس ایک ہفتے کی تاخیر نے ہمیں پہلے تو اس پریشانی میں مبتلا کر دیا, کیوں نہیں آئے امام, کہیں ہماری کوئی غلطی تو نہیں ہے جو امام کے ظہور میں تاخیر کا سبب بن رہی, اور دوسری جانب ہمارے اس وقت کے رونے کا سامان کر دیا. البتہ ایک جملہ جو رات کو وضاحت کے ساتھ آئے گا, یہ جو میں باتیں کہہ رہا ہوں یہ روایتوں میں بھی ایک لفظ آیا ہے کہ جمعے کے دن ایکسپیکٹڈ ہے ظہور امام. یقین مت کرنا, امام بدھ کو بھی آ سکتے ہیں اور امام پیر کو بھی آ سکتے ہیں, لیکن اب یہاں سے قومی مرکز کی رات کی مجالس کا عنوان بن گیا, اور اسی موقع پر دعائے ندبہ کے ساتھ یہ دعائے توسل جو ابھی آپ سن رہے تھے, یہ دعائے توسل کے حوالے سے صرف ایک چھوٹی سی بات عرض کر رہا ہوں اور پھر اپنے اس موضوع پر آ رہا ہوں جس کا تعلق اس وقت کے دعا کے عنوان سے بھی. میں نے پرسوں رات کو قومی مرکز کے مجلس میں حضرت ام سلمہ کے حوالے سے ایک واقعہ پڑھ کے ان کی ایک دعا پڑھی تھی. لاہور میں آج تک اتنی ساری مجلسیں جو میں 18 سال سے پڑھ رہا ہوں, اتنے سوال کبھی نہیں ہوئے جتنے سوال اس دعا کے لیے ہوئے. اور پھر ایک سوال کل کے ایک واقعے کے بارے میں ہوا کہ مولانا وہ تھیلی کا کیا ہوا, تو خیر وہ تو تھیلی رات کا مسئلہ تھا, رات کو حل ہوگا. دعائے ام سلمہ کے حوالے سے جو بات ہوئی یہ خود اس بات کی دلیل ہے کہ ہر مومن اور مومنہ اس وقت اتنا پریشان اور مصیبتوں میں مبتلا کہ اسے ڈوبتے کو تنکے کا سہارا دعا تو ایک بہت بڑا سہارا, اسے ہر اس دعا کی ضرورت ہے جس کے ساتھ وہ یہ سن لے کہ مسئلہ اس طرح حل ہوتا ہے جیسے ام سلمہ کا حل ہوا. آئیے دعائے توسل کے حوالے سے چھوٹا سا واقعہ بیان کر کے اپنے اس تسلسل میں آ جاؤں جس کا تعلق دعا سے بنے گا, جو موضوع دو دن سے چل رہا ہے. چھوٹا سا واقعہ, ان لوگوں سے معذرت جنہوں نے یونس نقاش کا واقعہ کئی بار سنا. یہ واقعہ مجھے تو موقع نہیں ملا لاہور میں پڑھنے کا, کیونکہ یہ واقعہ عام طور پر یا 5 رجب کی محفل ولادت میں پڑھا جاتا ہے یا 3 رجب کی مجلس شہادت میں. یہ جس امام معصوم کا واقعہ ہے تو عام مجلسوں میں یہ واقعہ پڑھنے کا موقع نہیں ملتا. آپ کو معلوم ہے کہ چوتھے امام کے بعد جو معصومین, ان کے بہت مختصر واقعات ہماری قوم میں مشہور ہیں, اور پھر ان کو روک کے رکھا جاتا ہے کہ جب ان امام کی ولادت کی محفل ہوگی ان کا بیان ہے تو اس میں پڑھ دیں گے. یونس نقاش ہمارے 10ویں امام امام علی النقی علیہ الصلات والسلام کے زمانے کے مومن, 10ویں امام کا زمانہ اس اعتبار سے بہت اہم زمانہ کہ غیبت میں جو ہمیں پرابلم پیش آنے والے ہیں, 10ویں امام آخری امام تھے جو مومنین کی نگاہوں کے سامنے تھے. بات کربلا کی ہو رہی ہے, بات عزاداری کی ہو رہی ہے, بات ایام عزا کی مجلسوں کی ہو رہی ہے, لیکن یہ ائمہ طاہرین کے باقی حالات بھی, باقی ائمہ کے حالات بھی معلوم ہونا چاہیے. ایک مختصر گزارش کر رہا ہوں. 10ویں امام کے زمانہ اس لیے بڑا اہم زمانہ کہ وہ آخری امام تھے جو مومنین کی نگاہوں کے سامنے تھے اور قابل رسائی تھے, ایکسیسیبل تھے. 11ویں امام بھی غائب نہیں تھے, لیکن 5 سال 6 سال امام رہے, 6 کے 6 سال قید خانے. مومنین کے لیے وہاں تک جانا ناممکن یا بڑا مشکل تھا, اور خود 11ویں امام بھی جو لوگ آ بھی جاتے تھے منع کرتا تھا کہ ضرورت نہیں. اس کی وجوہات آپ اسی ایام عزا کے آخر میں آج ربیع الاول کی مجلس میں علماء سے سنتے رہتے ہوں گے. تو آخری امام جس سے آسانی سے ملاقات ہو سکتی ہے وہ ہمارے 10ویں امام تھے, وہ بھی شروع کے زمانے میں. بہت لمبا امامت کا عرصہ ہے, 35 سال. آخری چند سال تو عباسی خلفاء کی قید میں امام نے گزارے, مگر 10ویں امام کی قید ہاؤس اریسٹ, جیل نہیں, وہاں پھر بھی مومن کسی طرح پہنچ جاتے ہیں. تو 10ویں امام کا زمانہ میں اس لیے اہم کہہ رہا ہوں, نعوذ باللہ, یہ جملے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ باقی ائمہ کا زمانہ اہم نہیں, اس لیے اہم کہہ رہا ہوں کہ 10ویں امام تھے 240 ہجری, مگر جو آج 1432 ہجری کا مومن ہے نا, اس کے مسائل بھی 10ویں امام کو حل کرنا,
کیونکہ دسویں امام کے بعد امامت غیبت میں جا رہی ہے. غیبت کے جتنے پرابلم پیش آنے والے ہیں 1500 سال کے, وہ سب دسویں امام کو حل کر کے جانا. یہی وجہ کہ خمس کا پورا نظام دسویں امام نے بنایا. خمس دسویں امام نے واجب نہیں کیا, وہ اللہ نے واجب کیا, رسول خدا کے زمانے سے چلا, لیکن ایک باقاعدہ نظام. اس پہ لوگ آج اعتراض کرتے ہیں, یہ کہاں سے آ گیا کہ مرجے کے پاس خمس جائے گا, یہ کہاں سے آ گیا کہ سہم امام کے لیے ان کی اجازت لی جائے گی, پیسہ ہمارا ہے ہم خود نیکی کے کام میں کیوں خرچ نہ کریں. اب یہ سوالات تو اتنے سارے آج کل ہماری قوم کے پاس ہیں کہ ایک خمسہ کیا 50 خمسے بھی کم ہیں. مگر پورا یہ نظام, خمس کا پورا ایک نظام, وکیلوں کا سسٹم دسویں امام نے قائم کیا, غیبت میں ضرورت. تقلید کا سارا نظام دسویں امام نے قائم کیا, چلی آ رہی ہے تقلید پہلے سے, مولا کے زمانے میں بھی تقلید تھی. یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے جو آج کے زمانے کے علماء یا مراجع نے اپنے دل سے گڑھ کے ایجاد کی ہو, لیکن باقاعدہ اسے ایک سسٹم کی شکل میں لانا. دسویں امام نے نظام بنایا تو آخری امام نے فقط ایک جملہ ارشاد فرمایا, فَأَمَّ لِلْعَوَامِ أَن يُقَلِّدُوهُ. اب نظام بن گیا ہے, عوام پر واجب ہے کہ آپ تقلید کریں. تو یہ ساری غیبت کی تیاریاں, جب تک امام خود موجود ہیں تقلید کی ضرورت ہے, مگر اتنی نہیں. مسئلہ پیش آیا کچھ امام کے پاس بھی جا سکتے تھے, غیبت میں تو نہیں جا سکتے. خمس غیبت میں اس نظام کی ضرورت. کربلا, کربلا کی زیارت کا پورا نظام, جب تک کربلا ہمارے اور آپ کے دلوں میں زندہ ہے ہم مر نہیں سکتے چاہے ہماری گردنیں کاٹ دی جائیں. یہ پورا دسویں امام کے زمانے کا نظام بنا. کربلا کی زیارت ہر دور میں کی گئی, کربلا سے پہلے سے کربلا کی زیارت ہو رہی ہے. کیا حضرت آدم کربلا کے زخمی نہیں ہوئے اور آنسو نہیں بہے؟ کیا حضرت نوح طوفان کے درمیان ان کی کشتی کربلا میں پہنچ کے ایک مرتبہ اس طرح نہ ہلی کہ ایسا لگا شاید ڈوب جائے, اور حضرت نوح نے کربلا کے واقعات میں آنسو نہ بہائے؟ کیا حضرت ابراہیم کربلا سے گزر کے زخمی نہ ہوئے اور کربلا کے حالات میں آنسو نہ بہائے؟ کیا جناب اسماعیل نے کربلا میں اپنے بدن سے خون جاری ہوتا دیکھا اور آنسو نہ بہائے؟ کیا جناب سلیمان کا تخت کربلا میں آ کے اس طرح سے نہیں ہلا یا ایسا لگا وہ الٹ جائے گا؟ کربلا میں کربلا سے پہلے سے مصائب بیان کیے جا رہے ہیں. جب 2 محرم کو آقا حسین کربلا پہنچے تو بنی اسد کے بوڑھے نے ایسے ہی نہیں کہا تھا کہ اے فرزند رسول آپ یہاں قیام نہ کریں, جو نبی یا وسیع یہاں سے گزرا ہے اس کے بدن سے خون ضرور جاری ہوا ہے. اس بوڑھے کو کیا پتا تھا کہ باقی انبیاء اور اوصیاء کے بدن سے ایک زخم کے نتیجے میں معمولی خون بہا ہے. جس حسین کو تو روک رہا ہے اس کی حالت یہ ہوگی کہ اس کا بیٹا سجاد کہتا ہے میرے بابا کے بدن پہ اتنے زخم تھے کہ انگوٹھی کے نگینے کے برابر بھی جگہ خالی نہ تھی. تو کربلا, کربلا کے واقعے سے پہلے سے چلی آ رہی ہے اور بعد تک, لیکن زیارت کا یہ بھرپور نظام دسویں امام نے بنایا ہے. کیونکہ یزید کے بعد کربلا کے سخت ترین دشمنوں میں نام متوکل عباسی کا تھا, جس نے کربلا میں ایک جملہ بھی کہا اور اس پر عمل بھی کیا. جملہ ہم بھی کہتے ہیں, عمل نہیں کرتے. ہم آقا حسین کو یاد کر کے کہتے ہیں فیا لیتنی کنتو معکم, اے آقا کاش ہم آپ کے ساتھ ہوتے وہ قربانی دے دے. کون سی قربانی؟ جان بھی, بھوک پیاس بھی, اولاد بھی. کہتے ہیں کرتے کتنے لوگ, ایک اسکار تو عورت سے صحیح باندھا نہیں جا رہا, ایک 100 روپے میں 20 روپے کا مال تو نکالا نہیں جا رہا, اپنی ایک اولاد کو ڈسکو اور ڈانس اور گانوں سے تو بچایا نہیں جا رہا. کہتے ہیں لیکن اس طرح سے عمل نہیں کرتے. متوکل نے بھی یہ جملہ کہا اور عمل کر کے دکھایا. یزید کو یاد کر کے کہتا ہے کاش میں تیرے ساتھ ہوتا تو جو تو نے ظلم کیا ہے وہ میں بھی کرتا. خالی زبان سے کہہ کے نہیں رہا, اے یزید تو نے حسین کی گردن پہ تلوار چلائی, میں حسین کی قبر کا نام و نشان مٹاؤں گا. یہ متوکل کا زمانہ. چنانچہ قبر امام پر بیلوں کا حل چلانے کی کوشش بھی کی گئی. پہلی مجلس یاد کیجئے میرے اس خمسے کی, کوئی نئی بات میں نے نہیں کہی تھی, پرانی بات یاد دلائی تھی, لیکن اس پہلی مجلس کا جو جملہ تھا وہ کربلا میں بیلوں کے حل نے بھی بتا دیا. میں نے کہا تھا پہلی مجلس میں غدیر خم کا اعلان ولایت زبانی اعلان نہیں عملی اعلان ہے,
جو ولایت کو مانے گا درخت تو وہ اپنی جگہ سے چلے گا علی کے اشارے پر, جو ولایت کو مانے گا وہ سورج ڈوبتے ڈوبتے پلٹ کے آئے گا علی کے اشارے پر, جو ولایت کو مانے گا وہ مردہ ایک مرتبہ زندہ ہو جائے گا علی کے اشارے پر, جو ولایت کو مانے گا وہ بیلوں کو اتنے کوڑے مارے گئے کہ کربلا میں شہید ہو گئے مگر ایک قدم قبر امام کی جانب توہین والا نہ بڑھایا. یہ ہوتی ہے ولایت. جانوروں سے سیکھیے, درختوں سے سیکھیے, پودوں سے سیکھیے, سورج سے سیکھیے, ہوا اور پانی اور آگ سے سیکھیے, لیکن خیر کربلا پانی بھی ولایت پانی بھی بتا رہا ہے. متوکل نے دریائے فرات کا رخ موڑ دیا کہ قبر امام کے اوپر یہ جاری ہو جائے, رک گیا پانی, دیوار بن گئی, ایک قطرہ پانی کا آگے نہیں بڑھ رہا ہے, قبر امام اس کی جانب پانی بھی بڑھنے کی ہمت نہیں کر پا رہا ہے. تو یہ سارے واقعات دسویں امام کے زمانے کے. کہنے کا مقصد یہ ہے, اپنی جگہ یہ سارے واقعات ایک پیغام بھی ہیں. پانی جیسی بے عقل مخلوق جس کو زندہ بھی نہیں مانا جاتا اس سے پیغام لو ولایت کسے کہتے ہیں, بیلوں جیسی زندہ ہے مگر بے عقل ہے اس سے پیغام لو کہ ولایت کسے کہتے ہیں. بات آج ولایت نہیں, آج بات ہے زیارت. ادھر متوکل ہے زیارت کا نام و نشان مٹانے والا, اور ادھر دسواں امام ہے اپنے دادا کی زیارت کے نظام کو قیامت تک قائم کرنے والا. اس طرح سے یہ نظام زیارت قائم کروں گا کہ ہزاروں متوکل آ جائیں گے, ان کا نام و نشان مٹ جائے گا, نام حسین ہمیشہ باقی رہے گا. کہاں گیا صدام؟ کہاں گیا اس کی وہ پابندیاں کہ کوئی کربلا کی زیارت کو نہیں آنے پائے گا؟ آج جا کے دیکھیے 2 کروڑ افراد عرفات اور اربعین کے دن کربلا میں جمع ہوتے ہیں. اور مجھ سے پوچھیں 20 لاکھ حج میں آ جاتے ہیں, جان کو خطرہ ہو جاتا, تو آپ کیسے کریں گے, صحیح کیسے کریں گے, شیطانوں کو کنکر کیسے ماریں گے؟ وہاں 2 کروڑ ہوتے ہیں, ایک واقعہ بھی آپ کو نہیں ملے گا کہ پیروں تلے کچل کے کوئی شخص ہلاک ہوا ہو. حسین کی بارگاہ میں جا رہا ہے, عباس کی بارگاہ میں جا رہا ہے, مگر یہ سارا نظام دسویں امام نے قائم کیا اور اسی وقت حکم بھی دیا, جان کو خطرہ ہو تو حج حرام ہے, جان کو خطرہ ہو تب بھی کربلا جانا لازم ہے. تو یہ دسویں امام کی امامت کی وہ چیزیں میں بیان کر رہا ہوں جس سے آج غیبت میں جو امام نے ہمارے اور آپ کی ہدایت کا انتظام کیا, نظام تقلید, نظام خمس, نظام زیارت, اور پوری اتنی لمبی گفتگو ہو جائے گی کہ ہمارے یہاں کراچی میں تو مرحوم علامہ رشید ترابی علی اللہ مقامہ, جن کا 18 دسمبر کو انتقال ہوا, 4 دن پہلے ان کی برسی تھی ایام اعضا کا, آخری اشرا معصومین کے حالات پہ پڑھتے تھے, کبھی کاظمین, کبھی جوادین, کبھی صادقین. تو یہ خاص دیگر اماموں کے حالات بھی بیان ہوتے تھے کہ مجلس میں آنے والے یہ بھی تو دیکھیں کربلا کے بعد پھر اولاد حسین نے کس طرح سے دین کو ہم تک پہنچایا. لیکن بات نکلی تھی دسویں امام کے ایک واقعے سے, یونس نقاش. اور جیسا کہ ہمیشہ کا یہ طریقہ ہے اور شاید اس میں خرابی نہ ہو کہ مجلس میں آنے والوں کی زیادہ بڑی تعداد اب پہنچی, تو ان کو یہ بھی نہیں معلوم ہوگا کہ یہ جملہ, یہ واقعہ میں نے کیوں شروع کیا. دعائے توسل ہو رہی تھی میرے آنے سے پہلے, اور دعائے توسل کے فوراً بعد میرا بیان شروع ہوا, اس لیے ایک جملہ کہہ رہا ہوں. اور دعائے توسل کو بھی اس لیے کہ 2 دن سے میں دیکھ رہا ہوں کراچی لاہور کے مومنی تقریر کے اصل عنوان سے زیادہ دعاؤں میں انٹرسٹڈ ہیں, اور ہوں گے اس لیے کہ سب کے مسائل ایسے. یونس نقاش دسویں امام کے زمانے کا ہے اور سامرہ ہی میں اس کی دکان ہے, پڑوسی ہے امام کا, دیوار ملا ہوا گھر ہے اور اسی میں سامرہ کے بازار میں اس کی دکان بھی ہے, نگینہ فروشی جواہرات کی. جو آدمی بھی کوئی نگینہ عقیق خریدا مثلاً, تو ایسے نہیں لے جاتا, اس پہ کچھ نقش و نگار بنواتا, قرآن کی آیتیں, کوئی اپنا نام, کوئی اور اپنی پسندیدہ چیز. عباسی خلیفہ نے بلایا اس لیے کہ شہر کا سب سے ماہر نقاش ہے, یعنی نگینے پر عبارت لکھنا آسان بات نہیں. اور ایک بہت ہی قیمتی نگینہ جو اس کے پاس آیا تھا عباسی خلیفہ, وہ سارے ایک ہی جیسے ہیں, یہ متوکل کا واقعہ نہ صحیح, لیکن متوکل سے پہلے والے بھی ایسے ہی تھے اور اس کے بعد والے بھی ایسے ہی تھے. ہارون و مامون و منصور کوئی کم ہے مظالم؟ تو ظالموں میں سے ایک ظالم بلواتا ہے اور ایک بہت بڑا نگینہ اسے دیتا اور کہتا ہے کہ اس نگینے پر تمہیں فلاں عبارت تحریر کرنا. خیر اس کا کام ہی ہے,
اور ایک طرح سے ذرا پریسٹیجیس جاب ہو گیا, خلیفہ وقت نے بلا کے مجھے یہ کام دیا. لیکن دوسری جانب ذرا خوف کا مرحلہ بھی ہو گیا کہ عام آدمی کے نگینے میں ذرا کوئی کمی بیشی خرابی رہ گئی, یہ تو وہ ہے کہ ذرا سی بات پہ سولی پہ چڑھوا دے گا. خیر گھر آیا, اور گھر آنے کے اگلے دن ایک مسئلہ ہو گیا. گھبرا کے امام کی بارگاہ میں پہنچا, دیوار ملا ہوا اس کا گھر, دسویں امام ہاؤس اریسٹ ہے, لیکن جو پڑوس میں رہ رہا اس کی تو ملاقات ہو سکتی. فرزند رسول غضب ہو گیا, غضب ہو گیا, غضب ہو گیا. یمن کے بادشاہ کا ایک واقعہ میں نے 4 سال پہلے یہیں پڑھا, وہ الگ, وہ معصوم کا واقعہ نہیں, وہ غلام کا واقعہ, یہ تو امام معصوم کا واقعہ. غضب ہو گیا. مولا نے پوچھا کیا ہوا؟ کہا کہ وہ عباسی حکمران نے بہت بڑا نگینہ دیا, اتنا بڑا عقیق مثلا دنیا میں نہیں ملتا. بادشاہ ہے, خلیفہ ہے, ہر وہ چیز جو عام آدمی کے رسائی سے باہر ہے اس کے لیے ممکن ہے. وہ میں لے کے آیا, اپنا کام شروع کرنے جا رہا تھا کہ اچانک, ماہر آدمی ہے, ایکسپرٹ آدمی ہے, لیکن گرتے ہیں شہ سوار ہی میدان جنگ میں, ایک بار وہ عقیق میرے ہاتھ سے پھسل کے گرا, برابر سے 2 ٹکڑے ہو گئے. مولا یہ 2 ٹکڑے اس عقیق کے نہیں ہوئے ہیں, یہ میرا پورا گھرانہ مارا گیا ہے. اتنا ظالم اور اتنی بڑی بات کہ ایسا قیمتی نگینہ ڈھونڈ کے لایا. امام نے فرمایا گھبراؤ نہیں. کہا مولا وہ 2-4 دن کے بعد مجھے بلوائے گا, پوچھے گا نگینے کا کیا ہوا. مولا نے کہا جس دن وہ بلوائے اپنے گھر سے نکلتے وقت میرا نام لے کے گھر سے نکلنا, پھر دیکھنا کیا ہوگا. یاد رکھیے اس خمسے کی پہلی مجلس میں میں نے اس یہودی راہب کا تذکرہ کیا تھا جو علی کا نام لے کے پانی پہ چل رہا تھا, اور آج میں اس نقاش کا تذکرہ کر رہا ہوں جو علی کے اسی بیٹے کا نام لے کے ظالم حکمران کے پاس جا رہا ہے کہ جس بیٹے کا نام بھی علی. ایک حدیث آپ اکثر سنتے ہیں, اس کے بعد 2 حدیثیں میں اپنی طرف سے بناتا ہوں. حدیث بنانے والے کبھی یہ نہیں بتاتے کہ ہم حدیث بنا رہے ہیں, میں بتا رہا ہوں کیونکہ میں حدیث بنا نہیں رہا ہوں, حدیث کو سمجھا رہا ہوں. حدیث جو آپ اکثر سنتے ہیں, اولنا محمد, اوسطنا محمد, آخرنا محمد, ہمارے گھرانے میں پہلا بھی محمد, بیچ بھی محمد, آخر بھی محمد, کل محمد. میں کہتا ہوں یہی اصول علی کے حوالے سے بھی, اس گھرانے کا اولنا بھی علی ہے, اوسطنا بھی علی ہے, آخرنا بھی علی ہے, کلنا بھی علی ہے. یہ تو 10واں امام نام کے اعتبار سے بھی علی ہے, پہلا امام بھی علی, یہ آخری امام ہے جو علی ہے, اس کے بعد حسن, اس کے بعد محمد. اور ایک تیسرا جملہ بھی میں کہتا ہوں, خاندان اہل بیت میں ایک تو ابو طالب ہیں, لیکن اس کے بعد بھی اس خاندان میں بہت سارے ابو طالب گزرے ہیں جنہوں نے اپنے دین اور ایمان کو چھپا کر آل محمد کی ایسی خدمت کی ہے. خاندان کے افراد, جعفر تقواب کو میں انہی لوگوں میں سمجھتا ہوں, لیکن یہ ساری چیزیں سمجھانے کا وقت نہیں ہے. آج نہ صرف یہ کہ ورکنگ ڈے, بلکہ چھٹیاں شروع ہو رہی ہیں تو لاسٹ ورکنگ ڈے, شاید آپ کے پاس زیادہ کام یا زیادہ بزنس ہو, تو بات مختصر کروں. یہ بھی علی. کہا کہ جب وقت آ جائے عباسی خلیفہ کے دربار میں حاضری کا, میرا نام لے کے گھر سے نکلنا. وہ علی ابن ابی طالب, یہ علی النقی, لیکن نام وہی نام ہے. کہا کہ مولا عقیق اور دنیا کا سب سے قیمتی عقیق تو ٹوٹ چکا, اب نام لے بھی لوں گا تو ملے گا کیا؟ کہا نام لے کے تو دیکھو, مایوس کیوں ہو رہے ہو, پریشان کیوں ہو رہے ہو, چلا گیا. اب آگے امام کوئی اور حل بتانے کو تیار نہیں, وہ سمجھ رہا تھا کہ امام شاید معجزہ دکھا سکتے ہیں نا, یا عقیق کو جوڑ دیں. امام نے کہا میرا نام لینا. اگلا ہی دن آیا, عباسی خلیفہ نے دربار میں بلایا, کہا کہ نگینے کے مسئلے میں ڈسکشن کرنا ہے, دربار میں آ جاؤ. اب کیا کیا جائے, ہر ایک کو پتا ہے موت آنے والی ہے, لیکن ہر آدمی سمجھتا ہے کہ نہیں ابھی بہت دن باقی, کیا وجہ ہے کہ قبر میں پاؤں لٹکائے بیٹھے پھر بھی داڑھی رکھنے کو تیار, ابھی بہت وقت باقی, کیا وجہ ہے کہ قبر میں پاؤں لٹکائے بیٹھے پھر بھی گناہوں کی توبہ کرنے کو تیار نہیں, اور بھی بہت وقت باقی. اب یہ بھی یہی سمجھ رہا تھا کہ بھائی مصیبت تو آئے گی, یہ کیا معلوم تھا اتنے جلدی آ جائے گی, لیکن بچنے کا راستہ نہیں ہے. امام کے فرمان پہ عمل کیا, امام کا نام لے کے گھر سے چلا, شاید یہی نام لیا جو ابھی ہم دوائے توسل میں لے رہے ہیں, یا وجیہن عند اللہ, اشفا لنا عند اللہ جو نام لیتے ہیں. بھائی دعائے توسل جو ہے وہ اس واقعے کو اپنے اندر شامل کر لیتی, دعائے توسل میں ہم نام ہی تو لیتے ہیں نا, ہم طاہرین کے
بچاردہ معصومین کے یونس نقاش نام لے کے چلا. دل میں سوچتا ہوا چلا کہ بہرحال فائدہ کیا ہوگا. وہاں پہنچا تو عباسی خلیفہ نے کہا کہ دیکھیں ظالم ترین خلیفہ, مگر یہ ظالم ترین حکمران بھی جھکتے ہیں تو ایک ہی جگہ پہ جھکتے ہیں. وہ خالی آپ کا مسئلہ نہیں ہے, ان کا بھی مسئلہ. وہ کیا مسئلہ بھی سن لیجیے, بڑی سیریس مجلس ہو گئی ہے نا. تو ایک آدھ جملہ ذرا ہلکا سا. عباسی خلیفہ نے کہا دیکھو بھائی, میں نے تمہیں ایک عقیق دو دن پہلے دیا تھا, بڑا قیمتی تھا, بہت بڑا تھا, کہا تھا حفاظت سے رکھنا. ایک ایک جملہ وہ کہتا جا رہا ہے, اس کی جان نکلتی جا رہی. اوہ, اب تو بات اس مرحلے پہ پہنچ رہی ہوگی کہ عقیقہ ہوا کیا. کہا کہ اس پر جو میں نے لکھنے کی بات کہی تھی وہ ارادہ بدل دیا, اور ایسا کرو کہ اب اس کو توڑ کر اس کے دو برابر سے حصے کر دو. گھبرایا, آخر کیوں؟ کہا اس لیے کہ تمہیں پتا یہاں پہ ہم بھی اس پریشانی میں مبتلا ہو جاتے ہیں. تمہیں پتا ہے میری دو بیویاں, جب انہیں پتا چلا کہ ایسا نگینہ میرے پاس آیا تو دونوں نے میرے اوپر پریشر ڈالنا شروع کیا کہ نگینہ تو ہمیں چاہیے. اب بیوی کے آگے تو اکبر ڈرے نہیں کسی سلطان کی فوج سے. یہ اکبر الہ آبادی کا شعر, اور بعض ادیب کے شاعر کہتے کہ سلطان نہیں انگریز. اکبر ڈرے نہیں انگریز کی فوج سے, مگر شہید ہو گئے بیوی کی نوج سے. اب وہ بیوی کی نوج کیا ہے, آج کی مجلس کا موضوع نہیں. تو عباسی حکمران کہتا ہے کہ دونوں بیویوں میں لڑائی شروع ہو گئی, دونوں کا اس پر اتفاق ہے کہ تمہیں تو نہیں ملے گا, یہ ہمیں چاہیے. وہ کہتی ہے مجھے چاہیے, وہ کہتی ہے مجھے چاہیے. تین دن سے میرا تو دماغ خراب کر دیا میری بیویوں نے, چنانچہ اب میں نے فیصلہ کیا ہے کہ اس کے برابر سے دو حصے کر کے آدھا اس کو دے دو آدھا اس کو دے دو. ہنگامہ تو ختم ہو گھر کے اندر. اب آخر میں جا کے ذرا لطیفہ کا انداز اختیار کر کے, لیکن یہ معجزات امام میں لکھا جاتا, امام کے نام کی برکتیں ہیں. کس انداز سے اس کا مسئلہ حل ہوا, یہ دعائے توسل کی طاقت ہے. اس نے دسویں کا نام لیا, آپ تو دعائے توسل میں پورے 14 کے 14 کا نام لیتے ہیں. اس کے بعد کوئی دعا کر کے تو دیکھیے آپ کی زندگی میں معجزے نہ ہو جائیں تو مجھے بتائیے گا. یہ وہ نام ہے جن پہ کائنات چل رہی ہے, یہ وہ نام ہے کہ آدم کی توبہ ان نام کے وسیلے سے قبول ہو رہی ہے. مگر یہاں پہ مجھے اپنے اصل موضوع پہ آنا ہے, اس کے لیے دو جملے. مگر ایک بات یاد رکھیے, دعا کے لیے دو بہت اہم اصول ہیں, میں اپنے موضوع سے قطعا نہیں ہٹاؤں. سورہ عنکبوت کی آخری آیت اور سورہ انفال کی آیت, یہ تین دن کی جو مجلس ہے, آج تیسری مجلس ہے, اس کا عنوان بن رہی ہے. دعا کے بارے میں دو بہت اہم اصول یاد رکھیے. وہ یہ ہے کہ کوئی دعا اللہ قبول نہیں کرتا جب تک کہ آپ اس کے ساتھ پوری پوری محنت اور کوشش نہ کریں. آل محمد کا طریقہ ہی نہیں ہے بغیر کوشش کے کوئی چیز دلوا دینے, کیونکہ اللہ کا بھی یہ طریقہ نہیں ہے بغیر کوشش کے کوئی چیز دلوانے. آپ کے لیے چیز اللہ نے تقدیر میں لکھا, یہ فلاں مومن کو یہ چیز مجھے دینا, یہ میں نے بنائی اس مومن کے لیے, ہے آپ کے لیے, مخصوص کر دی آپ کے لیے. لیکن اللہ دے گا نہیں جب تک کہ تھوڑی سی آپ کوشش نہ کریں. دوا کے حوالے سے, روزی کے حوالے سے, اور بہت ساری چیزوں کے حوالے سے, یہ چیز لوگوں کو معلوم تو ہے. حضرت موسیٰ کا ایک واقعہ میں نے پچھلے سال بھی پڑھا, دوبارہ سن لی. اور وہ یہ کہ حضرت موسیٰ بیمار ہوئے, اور ایسے بیمار کے درد اور تکلیف بہت زیادہ, سارے قوم کے ڈاکٹر دوڑے دوڑے چلے آئے. موسیٰ جیسا نبی بیمار ہوا, اور اس دور میں بیمار ہوا ہے کہ جب موسیٰ خالی نبی نہیں تھے, حکمران بھی بن چکے ہیں. موسیٰ کی نبوت کا پہلا زمانہ, فرعون ظلم کر رہا, ایک غلام قوم کے سربراہ ہیں, مظالم کے درمیان ہیں, اور آخری زمانہ جب فرعون دریا میں ڈوب کے مر گیا. موسیٰ دنیاوی اعتبار سے بادشاہ بھی ہیں, دین کے تو ہیں, ہر قسم کے ڈاکٹر دوڑے چلے آ رہے ہیں, مگر حضرت موسیٰ کی میز پر زمانے کی بہترین دوائیں سجا کے رکھ دی, اور موسیٰ نے دوائیں کھانے سے انکار کیا. نعوذ باللہ, نبی ایسا نہیں ہے کہ چھوٹے سے بچے سے بھی کم معلومات رکھتا ہو, یہ قیامت تک کے لیے پیغام دینا تھا, اس لیے حضرت موسیٰ نے اس انداز کا طریقہ اختیار کیا. بات سمجھانے کے دو طریقے, ایک زبانی سمجھاؤ, ایک عملی سمجھاؤ. ساری بستر کے برابر کی میز دواؤں سے بھری ہوئی, ایک سے ایک بہترین دوا. نبی کے لیے کون سی دوا کی کمی, خاص طور پر ایسا نبی جو بادشاہ بھی بن چکا ہو. جناب موسیٰ دوائیں دیکھتے جا رہے, کہہ رہے میں دوا نہیں کھاؤں گا,
شفا دینے والا الشافی اللہ وہ شفا دے گا. اگر وہ شفا دے گا تو دوا کی کیا ضرورت ہے؟ میں اپنے اللہ پہ بھروسہ کرتا ہوں. ہمارے یہاں بھی ایسے کاہل و نکھٹو لوگ ہیں, کوئی محنت نہیں کرتے. اللہ کا وعدہ ہے روزی دینا, وہ اللہ روزی دے گا. اور اگر آپ برا نہ مانیں, خیر کتنی باتوں کا تو آپ برا مان چکے ہیں, ایک اور صحیح تو خیر, اگر آپ برا نہ مانیں تو ہماری قوم کے 99% لوگ ایک مسئلے میں اتنے ہی کاہل و نکھٹو بن گئے. لیکن ابھی وہاں تک جانے سے پہلے یہ واقعہ پورا کر دوں. اور وہ یہ کہ حضرت موسیٰ نے کہا شفا دینے والا وہ اللہ, دوا تو نہیں, میں نہیں کھاتا دوا, میں اپنے اللہ سے دعا کرتا ہوں. کافی عرصہ گزر گیا, موسیٰ بستر سے اٹھنے کے قابل بھی نہ رہے, وہ تو اپنی جگہ درد تکلیف. ایک دن موسیٰ نے قوم کے سامنے, کیونکہ اصل پیغام قوم کو دینا تھا, بنی اسرائیل کو بیٹھے بٹھائے ایسی بڑی حکومت مل گئی تھی کہ وہاں یہ کاہلی اور لاپرواہی پیدا ہو رہی تھی. موسیٰ نے قوم کے سامنے کہا خدا بندہ یہ بیماری میری قوم کے کتنے آدمیوں کو ہوئی, چٹ پٹ ہفتے دو ہفتے دس دن کے اندر ٹھیک ہو کے کام کرنے لگے. میں تیرا نبی اور اتنا بڑا نبی صاحب شریعت اولی لازم, 1,20,000 میں 313 رسول ہیں اور 313 میں 5 اولی لازم رسول ہیں. خدا بندہ میں اتنا بڑا نبی اور بیماری بڑھتی جا رہی ہے, ان کو شفا دے دی. یہ جملہ تو نہیں تھا موسیٰ کا, لیکن میں سمجھانے کے لیے کہتا ہوں. وہ بے نمازی, وہ شرابی, وہ گھمنڈی, وہ حرام کھانے والا, سب کو شفا ملتی جا رہی, اور اللہ کا ایک معصوم الہی نمائندہ بستر پہ درد سے کررا رہا. کہا موسیٰ یہ جو اتنی ساری دوائیں میز پہ رکھی ہیں ان کو کیوں استعمال نہیں کر رہے؟ کہا خدا بندہ میں تیرے اوپر بھروسہ کر رہا ہوں, وہ شرابی اور جواری چیزوں پہ بھروسہ کرے, میرا بھروسہ تیری ذات پر ہے, شفا تو تو دے گا. کہا ایک بات بتا دو, ان دواؤں میں یہ جو اثر اور فائدہ ہے کہ یہ درد کو دور کرتی ہے, یہ کس نے پیدا کیا؟ کیا دنیا میں دو اللہ ہیں, ایک شفا دیتا ہے ایک دعا بناتا ہے؟ یہ میری ہی تو طاقت ہے کہ یہ دوا فائدہ کر رہی ہے. جب تک یہ دوا استعمال نہ کرو گے دعا کرتے جاؤ, تمہاری دعا بھی قبول نہیں ہونا. یہ موسیٰ کو ایک پیغام دینا تھا کہ یہ چیزیں بھی اللہ ہی نے بنائی ہیں. اچھا سمجھدار مومن جانتے ہیں جب تک کہ صبح جا کے دکان کھول کے دن بھر دکان پہ نہیں بیٹھیں گے روزی نہیں ملے گی. گھڑی بھی دیکھتے ہیں, گھڑی دکھاتے بھی ہیں, مولانا دکان کا ٹائم ہو رہا ہے جلدی سے مسائل پڑھ کے بیان ختم کرے. اچھا جذبہ, سمجھدار مومن جانتے ہیں کہ جب تک کہ ڈاکٹر کے پاس جا کے علاج نہیں کروائیں گے فائدہ نہیں ہوگا. اتنے سمجھدار مومن اتنے اہم مسئلے میں نہ سمجھ کیوں بن جاتے ہیں؟ کون سا اہم مسئلہ؟ جو آج جمعے کی صبح کا مسئلہ, اور وہ ہے ظہور امام کا مسئلہ. دعا تو انشاءاللہ آپ مرتے دم تک کرتے رہیں گے, اور کیسی کیسی دعائیں آپ نے امام زمانہ کے لیے کی ہیں. آپ نے دعائیں ندبہ بھی پڑھی ہے, آپ نے زیارت آل یاسین بھی پڑھی ہے, آپ نے دعائیں عہد بھی پڑھی ہے, آپ نے اللہم کل ولی کل حجت ابن الحسن صلوات کا علیہ والا آبائی کی دعا بھی پڑھی ہے, آپ نے الہی عظم البلا و برے الغوث یہ دعا بھی پڑھی ہے, مگر کوشش کیا کی؟ دعائیں تو بہت پڑھی ہماری قوم ماشاءاللہ, انقلاب اسلامی ایران کے بعد تو امام زمانہ کے حوالے سے. جس مومن کے گھر میں جائیے دیوار کے اوپر کوئی نہ کوئی تقرہ لٹک رہا ہے, جس مومنہ کی زبان پہ سنیے امام زمانہ کی دعا رہی. موسیٰ نے 4,000 سال پہلے پیغام دیا ہے کہ اللہ کہتا ہے میں شافی ہوں, دوا استعمال نہیں کرو گے شفا نہ دوں گا. اللہ کہتا ہے میں اپنی آخری حجت کو ظاہر کرنے والا ہوں, دعا کرتے رہو. کوشش بھی کی ہے کہ نہیں کی ہے؟ یہ والی دعا میں ساری قوم اتنی لاپرواہ کیوں ہو گئی؟ یہ والی دعا میں ساری قوم اتنے اہم اصول سے غافل کیوں ہو گئی؟ اب دل تو نہیں جا رہا, لیکن جہاں پر تقریر پہنچ گئی, ایک بہت ہی چھوٹا سا واقعہ جو میں بہت پڑھتا رہتا ہوں. اصل کہنا یہ, بہت سن لیا ہوگا آپ نے, ایک بار اور سن لیجیے, لیکن بہت چھوٹا سا. یہ میرے اوپر گزرا ہوا واقعہ میں نے اسی جعفری ہاؤس میں پتا نہیں کب پڑھا, لیکن پڑھا ضرور ہے, یہ مجھے یاد ہے. واقعہ اس لیے یاد ہے کہ آپ کی اس وقت کی ہنسی یاد ہے. آج نہیں لگتا کہ آپ ہنسیں گے, بہت ہی سیریس آپ بیٹھے. اچھا موضوع اتنا سیریس ہے کہ آپ کو بھی اتنا سیریس ہونا چاہیے, مگر میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ اچھے خاصے سمجھدار صاحب عقل اتنی اہم دعا, بات کہاں سے چلی تھی؟ ہماری سب سے اہم دعا ہے امام. اخروی اور دینی فائدے کے علاوہ دنیا کے بھی سارے فائدے ہم کو ملیں گے اگر امام آ گئے, مگر کوشش, کون سی کوشش؟ یہ دعا
یہ واقعہ میں نے جہاں پڑھا ہے بچے سے لے کے بوڑھے تک، یا ہنسے یا زیر لب مسکرائے یا دل میں کہا کہ نہیں بھائی ایسا بے وقوف تو آج دنیا میں کوئی نہیں ہے، یہ مولانا نے شاید سمجھانے کے لیے خود ہی ایک مثال بنا لی، مثال نہیں بنائی۔ سر میں اتنا درد پیدا ہوا تب میں نے فریاد کی، میں انگلینڈ مجلس پڑھنے گیا، ابھی کی بات نہیں ہے، کافی سال پرانی بات، لندن کی بات نہیں، لندن کے باہر کا ایک علاقہ، نام نہیں لیتا کیونکہ چھوٹی چھوٹی باتوں میں بھی لوگ آج کل اتنے تعصبات پھیل گئے کہ ہماری قوم کی برائی کر دی، ہمارے شہر کی برائی کر دی۔ وہ جو غالب کا ایک واقعہ ہے نا، وہ آج کل لوگ لے کے آ گئے، غالب کے ایک شاگرد تھے میر مہدی مجروع، ان کے سامنے غالب کا شعر کسی نے ذرا غلط پڑھ دیا، جیسے اکبر الہ آبادی کے شعر کی ابھی میں نے ٹانگ توڑی۔ وہ تو کہیے کہ آپ میں سے بہت کم کی مادری زبان اردو ہے، تو آپ کو اندازہ نہیں ہوا کہ اردو بیچاری پہ کتنا ظلم میں کر گیا ہوں، لیکن غالب کا شعر غلط پڑھ دیا، ایک مرتبہ وہ آگ بگولا ہو گئے، میر مہندی غصے کے عالم میں آ گئے، ارے کیا سمجھ لیا کیا قرآن اور حدیث ہے کہ جیسا دل چاہ تھوک دیا، غالب کا شعر ہے اس میں ایک لفظ کی بھی غلطی نہیں ہونی چاہیے، ہماری قوم کا مزاج یہی، قرآن میں جو دل چاہے تبدیلی کر دو، حدیث کے نام پہ جو دل چاہے ظلم کر دو، ہماری قوم کے بارے میں کچھ نہ کہنا، ہمارے شہر کے بارے میں کچھ نہ کہنا، ہماری برادری کا نام نہیں آنا چاہیے۔ خیر یہ تو میرا آخری تقریر کے آخر کا عنوان ہے، دور جدید کے فتنے، اسلام پر قیامت گزرتی رہے کسی کو پرواہ نہیں، قومیت متاثر نہیں ہونا چاہیے، دین اہل بیت برباد کیا جاتا رہے، وہ برباد ہوگا نہیں، اس کا بچانے والا کوئی ہے، مگر سازشیں ہوتی رہے اور ہم صرف اپنی برادری کو اور اپنے گھر کو اور اپنے شہر کو اور اپنی زبان کو اور اپنے صوبے کو دیکھتے رہے۔ فتنہ ہے فتنہ، لیکن فتنہ تقریر میں تھوڑی دیر بعد آنے والا، وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا کی آیت کی تفسیر میں، ابھی تو یہ واقعہ بہت چھوٹا، تکرار کی معذرت لیکن بہت چھوٹا واقعہ، گیا میں وہاں، اس شہر کا نام نہیں لیتا، ایک مومن آئے کہا مولانا کل مجھے آپ سے 15 منٹ الگ چاہیے، بہت اہم مسئلہ ہے میری زندگی اور موت کا۔ اب جب بہت مصروفیات ہو تو آدمی پریشانی کے بعد بھی معذرت کر لیتا، اب لاہور پورا دن مجلسیں پڑھنا پڑ رہی، وہاں تو دن میں ایک مجلس تھی، میں نے کہا بسم اللہ اتنے بجے آ جائیے، آ گئے، کہا کہ مولانا میرا ایک بڑا مسئلہ یہ کہ میرے یہاں اولاد نہیں، باپ دادا کا نام مٹا جا رہا، ہماری نسل ختم ہو رہی، میں اپنے باپ کی واحد اولاد، نہ میرا کوئی بھائی نہ کوئی میری بہن، اولاد تو خود ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، چاہے کسی کے 10 بیٹے بھی ہوں، حضرت علی اکبر کے حال کے مرثیے میں سنا کریں، اولاد کتنی اہم چیز ہے، تنا سلو تک سرو، رسول کہتے ہیں نکاح کرو اور اولاد زیادہ سے زیادہ بڑھاؤ، یہ خود ایک مسئلہ ہے جو آج کا ایک فتنہ ہے دور جدید کا، لیکن خیر میں نے کہا ٹھیک ہے میں اس مسئلے کو مانتا ہوں سیریس، کوئی خاندانی منصوبہ بندی کے آدمی کے پاس آپ جاتے تو کہتا خوش قسمت ہو تم، لیکن میں مانتا ہوں طالب علم و دین کا، مجھے پتا اسلام کا مزاج، تو آپ دعا پڑھی، کہا اسی لیے تو آپ کے پاس آیا ہوں، بتائیے دعا، وہ ساری دعائیں میں نے بتا دی جو میرے علم میں تھی، میں دعا کا تعویز کا استخارے کا آدمی نہیں، لیکن جو تھوڑا بہت اپنے بزرگ اساتذہ کی جوتیاں سیدھی کر کے سیکھا، یہ دعا نعم البدل، یہ والی دعا، وہ ساری دعائیں ایک ایک کر کے بتاتا گئے، اور وہ ہر دعا کے بارے میں کہتے رہا، پڑھ رہا ہوں مسلسل، اتنی دعائیں وہ پڑھ رہے ہیں کہ میں نے کہا پھر آپ کے پاس کھانے پینے سونے آرام کا وقت کہاں سے ملتا، آپ 24 گھنٹے میں 23 گھنٹے تو دعا میں لگے، کہا مولانا مذاق نہ کریں یہ ساری دعائیں میں پڑھ رہا ہوں۔ اچھا تو شاید وہ نقطہ بھول گئے کہ بھائی علاج بھی ضروری ہے، علاج کرائیے، کہا مولانا تمام، میں انگلینڈ میں بیٹھا، دنیا کے بہترین ڈاکٹر یہاں، تمام یہاں کے ایکسپرٹ کے پاس بھی علاج کرا چکا ہوں، سب نے کہا ہے کہ تم بالکل ٹھیک ہو، میں نے کہا تو پھر اپنی اہلیہ کو بھی دکھا لیجئے کسی گائنالوجسٹ کو، ہنس دی، مولانا مذاق نہ کر، اس میں میں نے کیا مذاق کیا، بہت ہی سیریس بات، کہا مولانا مجھے شرم آ رہی، ارے کس بات پہ شرم آ رہی، میں نے کون سی ایسی بےودا، کہا مولانا ابھی تو میری شادی نہیں ہوئی اور آپ کہہ رہے بیوی کو لے جا کے کسی ڈاکٹر کو دکھا، اللہ کے بندے میں نے سر پکڑ لیا، سر میں درد کر دیا، تو نے 1.5 گھنٹے سے بیٹھا ہوا کہہ رہا اولاد نہیں ہوئی، دعاؤں پہ دعائیں سن رہا ہے اور تمام باتیں بھی کہتے ہیں میری شادی نہیں ہوئی، ارے جب شادی نہیں ہوئی تو اولاد کیسے ہوگی،
اس نے وہ جملہ کہا جو اس وقت جہاں میں نے تقریر روکی تھی نا, یہ جملہ اس سے ملنے والا بھی. کہا مولانا کہ اللہ نے حضرت مریم کے ہاں بغیر شادی کے اولاد پیدا نہیں کی. میں نے کہا مریم کا کیس الگ ہے, آپ کا کیس الگ. آج ہی رات تو ہے نا عیسائیوں کے اعتبار سے حضرت مریم کی پریگنینسی کی آخری رات, اور کل 25 دسمبر حضرت عیسیٰ کی دنیا میں آنے کی رات. میں نے کہا کہ مریم کا کیس الگ ہے, آپ کا کیس الگ ہے, کیا آپ اپنے آپ کو مریم سمجھ رہے؟ کہا نہیں مولانا, آپ لوگ خود ہی کہتے ہیں اللہ ہر چیز پہ قدرت رکھتا, تو کیا بغیر شادی کے اولاد نہیں دے سکتا؟ میں نے کہا دے سکتا لیکن دیتا نہیں. اللہ نے ایک نظام بنایا, موسیٰ سے بھی کہا دوا نہیں کھاؤ گے شفا نہیں دوں گا, اور آپ سے بھی کہہ رہا شادی نہیں کرو گے اولاد نہیں ہوگی. نہیں مانے, اس سے میں پیر پٹستے ہوئے چلے گئے. ہمارے علماء ممبر پہ کچھ کہتے ہیں, ذاتی زندگی میں کچھ ہوتے ہیں. ممبر پہ کہتے ہیں اللہ ہر چیز پہ قدرت رکھتا ہے, جب میں قدرت کی بات کرتا ہوں کہتے ہیں ایسا نہیں ہوگا. مگر جتنا نادان و ناسمجھ وہ تھا, پہلے تو میں سمجھا کہ وہ میرا مذاق اڑانے آ گیا. کبھی ایسا بھی ہوتا ہے نا مولانا, آپ بہت دعا دعا کرتے ہیں, اس کی دعا بتائیے. لیکن بعد میں لوگوں نے بتایا کہ نہیں, یہ پاگل بھی نہیں ہے, یہ سنکی بھی نہیں ہے, اس کا اسکور بھی ڈھیلا نہیں ہے, آدمی بالکل ٹھیک ٹھاک ہے, بہت عقل مند نہیں. اور یہ جو بات آپ سے کہہ رہا ہے, یہ خالی آپ سے نہیں کہی اس نے, اللہ قدرت رکھتا ہے تو اولاد دے گا. اور ہر آدمی ہنسا, مگر ظہور ایمان کے لیے بھی ہم کیوں ایسے بے وقوف بن جاتے ہیں کہ اللہ قدرت رکھتا ہے جب چاہے اپنی آخری حجت کو ظاہر کرے, لیکن ظاہر نہیں کرے گا جب تک کہ آپ اس کے لیے کوئی کوشش نہ کریں. یہ نظام کائنات ہے, یہ نظام قدرت ہے, یہ نظام اسلام ہے کہ جو چیز اللہ نے آپ کے لیے رکھی خاص آپ کے لیے, وہ بھی نہیں ملے جب تک کہ کوشش نہیں ہوگی. جناب مریم اس کی بہترین مثال. سورہ مریم, حضرت عیسیٰ کی ولادت 25 دسمبر کو, اور ایسا موقع کہ ہم مبارکباد بھی دیتے ہیں ان لوگوں کو گھر کے ایام اعظم, مبارکباد نہیں دی جاتی. لیکن واقعہ کیا ہے عجب, یہ جناب مریم کا واقعہ فاطمہ بنت اسد کی فضیلت کو بیان کر رہا ہے, اور جناب مریم کا واقعہ یہ بتا رہا ہے کہ عیسیٰ عیسیٰ ہے اور علی علی ہیں. اتنی بار آپ نے سنا ہے کہ میں ادھر نہیں جا رہا ہوں. مریم کی ساری زندگی بیت المقدس میں گزری ہے, ڈلیوری کا وقت آیا بس حمل کا, کہاں یہاں سے نکلو, یہ اللہ کا گھر ہے, عبادت کے لیے. فاطمہ بنت اسد اپنے گھر میں بیٹھی تھی, وہاں سے بلایا گیا. کیونکہ میں خود بھی دیکھ رہا ہوں کہ آج ورکنگ ڈے ہے, زیادہ لمبی مجلس نہیں ہے, تو یہ جملہ میں اس زور و شور کے ساتھ بیان نہیں کیا, آپ نے سنا ہوا بھی. لیکن جب جناب مریم اکیلی تنہا, اور کتنے بڑے امتحان میں ہیں, یہ امتحان ایک غیر شادی شدہ بچی جس کے تقوی اور عبادت کی مثال لوگ دے رہے ہیں, اور وہ ایسا عمل اس کے پاس ہو کے بچہ پیدا ہو جائے, کتنی توہین ہوگی. ایک امتحان ہوتا ہے کوڑوں کا, ایک امتحان ہوتا ہے تیروں کا, ایک امتحان ہوتا ہے تلواروں کا, ایک امتحان ہوتا ہے بھوک و پیاس کا, اور ایک امتحان ہوتا ہے توہین اور بے عزتی کا. جناب مریم کس پریشانی کے عالم میں ہوں گی, خود بھی قرآن کوٹ کر رہا, کہتی ہیں کاش میں اس سے پہلے مر جاتی. مگر پورا مریم کا واقعہ نہیں پڑھنا ہے, حضرت عیسیٰ کی ولادت اپنی جگہ, لیکن ہمارا عنوان کچھ اور ہے. آخری بات, جناب مریم کو کوئی غذا دینے والا نہیں, جناب مریم کے لیے کوئی مدد کرنے والا نہیں. یہ تو ایسا موقع ہے نا کہ عورتیں ایک دوسرے کی مدد کرتی اکیلی. اللہ نے جناب مریم کے لیے کھجور کا ایک درخت پیدا کیا, اور وہ کھجورے جناب مریم کے لیے اگائی, رتبن جنیا, قرآن کہتا ہے تازہ کھجور ہے. سورہ مریم کا صفحہ کل پڑھ لیجئے گا ترجمے کے ساتھ. مگر یہ درخت خاص مریم کے لیے اگایا گیا. حج اور عمرے میں جانے والے باغ سلمان فارسی جب مدینے میں جاتے ہیں تو انہیں رسول خدا کا معجزہ بتایا جاتا کہ 400 کھجور کی گٹھلیاں پیغمبر نے بوئی, آنن فانن ایک لمحے میں پورے 400 درخت نکل کے آ گئے. لیکن جناب مریم کے لیے تو قرآن یہ واقعہ بتا رہا کہ کھجور کا درخت جناب مریم کے لیے نکلا. جناب مریم اکیلی, ڈلیوری کا وقت ہے, کمزوری محسوس ہو رہی ہے, یہ کھجور ان کے لیے اگائی گئی. اللہ نے کیا, اُزِّعِ إِلَيْكِ بِجُزِّ النَّخْلَةِ, اے مریم کھجور کھانا ہے,
تو درخت کی شاخ کو ہلاؤ کھجور ٹوٹ کے گرے گی پھر کھاؤ. خدا بندہ جب تو نے اتنی مدد کر دی مریم کی, یہ درخت کو اگا دیا, اسے آنن فانن پھل والا بنا دیا, اس میں تازہ کھجوریں آ گئیں, تو آخری مرحلہ بھی طے کر دے, یہ کھجور ٹوٹ کے مریم کے سامنے گر جائے اور مریم خالی ہاتھ بڑھا کے اسے منہ میں رکھ لے. کان نہیں, اصول دعا نہیں بدلنا چاہتا. مریم درخت تیرے لیے ہے, کھجوریں تیرے لیے ہیں, معجزہ تیرے لیے ہے, مگر درخت کو ہلانے کی کوشش تو تجھے کرنا ہوگی. جب تک کہ اتنی کوشش بھی نہ کرے گی جو تیرے لیے کھجور پیدا کی گئی ہے وہ بھی تجھے نہ ملے گی. جب جناب مریم کے لیے اللہ نے ایک اصول دیا, یہ اصول ہمارے اور آپ کے لیے ہر عنوان سے ہے جس میں ظہور امام بھی ہے اور جس میں میری پہلی مجلس کا آخری جملہ بھی ہے. لیکن یہاں روک کر ایک بات اور کہہ دوں, یہ جناب مریم تھی جن سے اصول دعا ملا کہ اللہ نے جو آپ کے لیے لکھ دیا لوح محفوظ میں, جو آپ کے لیے لکھ دیا کتاب تقدیر میں, یہ بنگلہ اس کے لیے, یہ گاڑی اس کے لیے, یہ کاروبار اس کے لیے, یہ اولاد اس کے لیے, یہ دولت اس کے لیے, یہ نیکی اس کے لیے, یہ معجزہ اس کے لیے, وہ بھی نہیں ملے گا جب تک کہ کوشش نہ کرو. مگر اللہ اس لیے ہم سے کوشش نہیں کروانا چاہتا کہ معاذ اللہ اتنا کام اللہ نے کر لیا اب اللہ تھک گیا, کہا بھائی تم بھی تو کچھ کرو نا. نہیں, اللہ صرف ہمارا امتحان لینا چاہتا ہے کہ ہمیں اللہ کی نعمت کی قدر و قیمت ہے کہ نہیں, اور جب ہم کوشش کرتے ہیں تو پھر اللہ دیتا ہے اور دیتا, اتنا دیتا ہے جتنا ہم نے مانگا بھی نہیں ہوتا, نہیں اتنا دیتا ہے جتنا ہم نے سوچا بھی نہیں ہوتا ہے. وہ مثال مریم کی تھی کوشش, یہ مثال حاجرہ کی ہے کہ دے گا اور بغیر حساب کے دے گا. اللہ کو اسماعیل کے لیے زمزم کا چشمہ جاری کرنا تھا, یہ روز ازل سے لکھا تھا لوح محفوظ میں کہ مکے میں زمزم کا پانی اسماعیل کی ایڑیاں رگڑنے سے جاری ہوگا, یہ اسماعیل کا مقدر, یہ اسماعیل کی تقدیر ہے. مگر اللہ نے یہ تو برداشت کیا, یہ لفظ اللہ کے لیے اچھے نہیں, لیکن بہرحال وقت نہیں ہے اس لیے اگر کوئی توہین ہو رہی ہے تو میں پہلے سے معافی مانگ. اللہ نے یہ تو دیکھا اور برداشت کیا کہ اسماعیل پیاس سے بے حال ہو رہے ہیں, ایڑیاں رگڑ رہے ہیں, ماں گھبرا رہی, لیکن جب تک کہ حاجرہ نے پہاڑیوں کے درمیان وہ چکر نہیں لگایا. حاجر عمرے پہ جانے والے سے پوچھیے, عمرہ خاص طور سب سے زیادہ تھکا دینے والا عمل ہوتا ہے دو پہاڑیوں کے بیچ کی سعی, جب کہ آج یہ پہاڑیاں ایئر کنڈیشن ماحول ہے, تقریبا بہترین فرش ہے, چھت پڑی ہوئی ہے, نہ سورج آپ کو جلاتا ہے نہ لو آپ کو پریشان کرتی ہے, پھر بھی چلتے چلتے لوگوں کے پیر پہ سوجن آتی ہے. اور جب 4000 سال پہلے اللہ کی یہ کنیز اس پہاڑی میں اپنے بیٹے کے پانی کے لیے دوڑ رہی تھی, کنکر تھے, پتھر تھے, نہ ہموار زمین تھی, جلتا سورج تھا, تپتی ریتی تھی, مکے میں کچھ بھی نہ تھا, مگر اللہ نے یہ ساری زحمت دیکھی. خدا بندہ جب دے نہیں ہے حاجرہ کو, جب دے نہیں ہے پانی اسماعیل کو, تو پہلے سے دے دے, نعوذ باللہ توہین کا جملہ, اتنا پریشان کر کے کیوں دے رہا, کہانی پریشان نہیں کر رہا ہوں, اتنا امتحان دینا پڑے گا, اتنی کوشش, میری کوئی نعمت بغیر کوشش کے نہیں ملتی ہے, میری کوئی نعمت بغیر امتحان کے نہیں ملتی ہے. جب حاجرہ نے یہ امتحان دیا تو اللہ نے ایسا پانی جاری کیا حاجرہ کو. اس وقت روک کے ہم پوچھتے, اے نبی خدا کی زوجہ, اے خلیل خدا کی شریک حیات, اے اسماعیل کی مادر گرامی, یہ بتائیے جو اس وقت آپ پانی کے لیے ڈھونڈ رہی ہیں کتنا پانی آپ کو چاہیے؟ کہیں گی ایک گلاس, ایک جگ, ایک بالٹی, ایک ٹنکی, یہی تو کہیں گے نا؟ نہیں, اللہ نے کہا میں دیکھتا ہوں تم میرے امتحان میں پورے اترے کہ نہیں, جب پورے اتر گئے تو میں دیتا ہوں, اب بغیر حساب کے دیتا ہوں, بغیر گنتی کے دیتا ہوں. ہمارے پاس کوئی پریشان حال آیا, پہلے تو ہم ہزاروں سوال کر کے اچھی طرح سے اس کی بے عزتی کر کے پھر مدد دیتے ہیں. اچھا آپریشن ہے 10,000 کا ہی, یہ 9,000 لے جاؤ, باقی کہیں سے خود بھی کہیں سے کچھ لے کے آؤ, گن گن کے نوٹ دیتے ہیں, غلطی سے ایک زیادہ نہ چلا جائے. اللہ کے یہاں یہ حساب نہیں ہے, اللہ جب دیتا ہے بغیر حساب دیتا ہے. ماں نے ایک گلاس پانی مانگا, ماں نے ایک بالٹی پانی مانگا, ماں نے ایک ٹنکی پانی مانگا, اللہ نے دیا تو اتنا دیا کہ اسماعیل سے لے کر آج تک اور آج سے لے کے قیامت تک ایک اسماعیل نہیں, ساری دنیا کے مسلمان جا کے وہ پانی پی رہے ہیں, نہا رہے ہیں, گھروں میں لا رہے ہیں, 24 گھنٹے استعمال کر رہے ہیں, مگر پانی میں کوئی کمی نہیں آنی پا رہی ہے. کوشش کرو
اور پھر دیکھو اللہ کتنا دیتا ہے, یہ امام کے حوالے سے بھی ہے اور یہ میرے اصل عنوان کے حوالے سے بھی. جعفری ہاؤس کے مجالس کا عنوان ظہور امام نہیں, وہ قومی مرکز کے مجالس. یہاں کا عنوان ہے دور جدید کے فتنے, یعنی آخری زمانے میں اپنے ایمان کو بچانا. اب آئیے وہ دو تین حدیثیں جو آپ نے جب سے ہوش سنبھالا ہے آج تک سن رہے ہوں گے, مگر اس کے بغیر میں اپنے عنوان کو ان چیزوں سے ملا نہیں سکتا ہوں. دو تین چھوٹی, آخری زمانے میں امام فرما رہے. اچھا یہ بھی بتا دوں کون سے امام فرما رہے. یہ وہ امام معصوم ہے جن کا بیان سب سے زیادہ ہے, ان کی حدیثیں سب سے کم یاد ہے لوگوں بیان سب سے زیادہ اس لیے کہ کربلا کا وارث یہی امام ہے, یعنی ہمارا چوتھا امام, امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام. فرماتے ہیں آخری زمانہ اتنا خطرناک ہوگا ایمان کے حوالے سے. میں نے کسی وجہ سے پہلی مجلس کے آخر میں کہا ہمارے مال لوٹے جاتے ہیں محبت اہل بیت کے جرم, وہ نقصان نقصان نہیں, ہم مار دیے جاتے ہیں, ہمارے کتنے لاشیں اٹھتے رہتے ہیں سال میں پوری دنیا کے صاحبان ایمان, لیکن وہ ہمارا کوئی نقصان نہیں. کتنے باپ ایسے ہیں جو ایک ایک وقت میں اپنے تین تین چار چار جوان بیٹوں سے محروم ہو جاتے ہیں. لاہور میں بھی ہوا ہوگا, کراچی میں بھی ہوا, اربعین کے موقع پر اس باپ کے سارے بیٹے مارے گئے جو جلوس میں شرکت کے لیے جا رہے ہیں. یہ ہمارا کوئی نقصان نقصان نہیں, نقصان ہے اگر ایمان چلا جائے, اور آخری زمانے میں یہ نقصان ہوگا. امام فرما رہے ہیں آخری زمانہ اتنا خطرناک ہوگا کہ مومن کے لیے ہاتھ میں جلتا ہوا کوئلہ رکھ کر صبح سے شام کھڑا رہنا آسان. ایک مومن کو بلاؤ کہو یہ جلتا ہوا کوئلہ رکھ کے کھڑے ہو جا, بھلے آرام سے کھڑا ہو, اور اس سے اتنا کہہ دو کہ ایک صبح سے شام اپنے ایمان کو بچا لو, یہ مشکل کام ہوگا اس کے لیے. کہے گا آگ میں کھڑا رہنا آسان ہے, آگ میں کھڑا کر دو, ایمان کی بات نہ کرو. پھر اسی کا اگلا جملہ, صبح کو کتنے لوگ ایسے ہوں گے گھر سے نکلیں گے تو مومن ہوں گے, شام کو گھر آئیں گے ایمان جا چکا, اور شام کو گھر آئیں گے مومن, اگلی صبح کو گھر سے نکلیں گے ایمان جا چکا. اچھا پرانے زمانے میں جب یہ الیکٹرک لائٹ ایجاد نہیں ہوئی تھی, جب شام کو آدمی گھر آتا پھر کوئی ایکٹیویٹی نہیں ہوتی تھی, کھانا بھی اس نے سورج ڈوبنے سے پہلے کھا لیا, اندھیرے میں کیا کھائے گا, مغرب عشاء پڑی اب سویا تو اگلے دن اٹھے گا, اس میں یہ حدیث سمجھ میں نہیں آتی تھی. لیکن آج کل جب سے ڈش اینٹینا ٹی وی انٹرنیٹ, تو زیادہ رات ہی کی ایکٹیویٹیز, جتنے اچھے اچھے پیکیجز آتے ہیں وہ سارے رات کے آفر ہوتے ہیں, جو آپ کے بچے اور بچیاں موبائل لے کے 12 بجے رات سے 4 بجے رات تک لگے رہتے ہیں, آپ سے مطلب یہ مومنین نہیں جو میرے سامنے, یہ فری پیکیجز سارے رات کے ہیں. اب سمجھ میں آ رہا کہ 1400 سال پہلے کی رات کچھ اور تھی, وہاں پہ یہ حدیث سمجھ میں نہیں آتی تھی, اب جو آپ کی جو رات ہے یہ حدیث سمجھ میں آ رہی ہے کہ رات کو ایمان کے ساتھ آئے گا, صبح ایمان جا چکا ہوگا. یا وہ امام کہہ رہا جس نے کربلا کے واقعے کو ہم تک پہنچایا, کہا یہ آخری زمانے کا سب سے بڑا امتحان, مگر اس میں خالی دعا کرنے سے کام نہیں چلے گا, خدا بندہ ایمان کو سلامت رکھ, کوشش کیا کر رہے ہیں ایمان بچانے کی, اپنی اولاد, اپنے بیٹے, اپنی بیٹیاں, اپنے گھر والے, خود اپنے آپ. جب اللہ نے مریم تک کو بغیر کوشش کے کھجور نہ دی تو ہمارے اور آپ کا ایمان اس طرح نہیں بچے گا. اور آج کے زمانے ہر تھوڑے دیر کے بعد ایک نیا فتنہ کھڑا ہوتا, ایسا کہ عیسائیوں کا جو ایک اجلاس ویٹیکن سٹی میں پوپ کی قیادت میں ہوا تھا, اس میں پاکستان کے لیے ایک جملہ کہا گیا تھا جو کل آئے گا, وقت نہیں, ہم دیکھ رہے ہیں کہ واقعاً وہ ماحول بنا دیا پوپ ویٹیکن سٹی. کل حضرت عیسیٰ کی ولادت, کتنا بڑا اجتماع وہاں ہونے والا, وہاں کا ایک واقعہ کل کی مجلس کے شروع میں آئے گا. اور آج میں نے برسیسا کا واقعہ اس لیے نہ پڑھا کہ بعد مومنین مجلس کے بعد اور رات قومی مرکز میں کہا مولانا یہ واقعہ بہت سن لیا, پھر میں نے کہا ٹھیک ہے ایسا نہیں ہے کہ میرے پاس دوسرے واقعات کی کمی ہے, وہ بھی میں بتا دوں گا, وہ بھی آپ نے سنے ہوں گے, لیکن کم. یہ میں ان لوگوں کے لیے کہہ رہا ہوں جو شاید یہ سوچ رہے ہیں مولانا پتہ نہیں کہاں چلے گئے, لاہور میں ہی ہے, لاہور کے مومنین نے میرا موضوع بدل دیا, لیکن میں اپنے اصل موضوع پہ آ گیا, دور جدید کے فتنے ایمان کیسے بچائیں گے. مگر یاد رکھیے گا ایمان اس طرح نہیں بچتا کہ آپ خالی دعا کر رہے ہیں اور ایمان بچ جائے گا, بغیر شادی کے اس کی اولاد نہیں ہو رہی وہ احمق ہے, بغیر دوا کھائے ہوئے موسیٰ کو شفا نہیں مل رہی ہے اسلام کا اصول, بغیر درخت کھائے مریم, بغیر درخت ہلائے مریم کو کھجور نہیں مل رہا,
یہ نظام فطرت ہے. اور جب مل رہا ہے کوشش کے بعد تو اتنا مل رہا ہے جیسے حاجرہ نے ہم کو بتایا. مگر یہ تو وہ کرے نا کوشش جسے مسئلے کی اہمیت پتا ہو. اگر ہم یہ سمجھ کے بیٹھے ہیں کہ ہم مومن تو ہمارے بچے بھی مومن, اگر ہم یہ سمجھ کے بیٹھے ہیں کہ ہمارے بچے اور بچیاں ہمارے ساتھ مسجد میں چلے جاتے ہیں مجلس میں آ جاتے ہیں تو ان کے ایمان بڑے سلامت. اگر ہم کو پتہ ہی نہیں کہ ٹیلی ویژن کیا کر رہا, اگر ہمیں پتہ ہی نہیں کہ انٹرنیٹ کیا کر رہا, اگر ہمیں پتہ ہی نہیں کہ مجلس میں آپ بیٹھ کے مجلس سنتے ہیں اور آپ کا بیٹا موبائل پہ ایس ایم ایس کے ذریعے سے دنیا بھر کی خرافات دیکھ رہا, تو اس سے زیادہ بھولا اور سادہ کوئی نہیں ہوگا. غفلت یہ ہمارا اس وقت کا مسئلہ, ہمیں پتہ ہی نہیں, دنیا پتہ بھی ہے شاید, معلوم ہی نہیں کرنا چاہتے کہ معلوم کریں گے تو ڈپریشن ہوگا جس کے نتیجے میں دیکھو ہی نہیں کیا ہو رہا. مگر ایمان جو اتنی قیمتی چیز ہے کہ آپ کے ایمان کو بچانے کے لیے حسین نے اپنا اکبر قربان کیا, نعوذ باللہ من ذالک, توہین والا جملہ ہے لیکن قرآن نے بھی بعض اوقات اللہ کی شان میں گستاخی والے جملے استعمال کیے, اگر تو اللہ ہوتے, اس لیے کہہ رہا ہوں نعوذ باللہ من ذالک. یزیدیت سے حسین یا اولاد حسین کے ایمان کو کوئی خطرہ نہ, یزید جیسے سینکڑوں بھی آ جاتے, خاندان بنی ہاشم یا آل محمد کا ایمان خطرے میں نہیں تھا, پھر حسین کیوں کہہ رہے علیہ السلام السلام, ایسے اسلام کو جس میں یزید کو خلیفہ بنا لیا جائے میرا الوداعی سلام. یہ ہماری اور آپ کی اولاد کے لیے تھا, جس اولاد کے اور ہمارے ایمان کو بچانے کے لیے اکبر قربان کر دیا جائے, اصغر کے گلے میں تیر برداشت کر لیا جائے, قاسم کے بدن کے ٹکڑے برداشت کر لیے جائے, نہیں اس سے بھی قیمتی جملہ, سکینہ کے رخسار پہ تماچے برداشت کیے جائیں, زینب کی چادر کو چھنتا ہوا دیکھا جائے اور برداشت کیا جائے, وہ اتنا حقیر و بے قیمت ایمان ہو گئے کہ باپ اور ماں تھوڑی دیر کے لیے ٹیلی ویژن پہ کنٹرول کرنے کو تیار نہیں, بڑے اپنے بچوں کے انٹرنیٹ ایکسس کو چیک کرنے کو تیار نہیں. باتیں بہت لمبی ہو گئی باقی کل, لیکن اتنا عرض کروں کہ ابھی میں ایک جملہ کہہ گیا کہ ہمارے اور آپ کے ایمان کو بچانے کے لیے آقا نے اپنی بہن زینب کی چادر تک کو قربان کی. کل میں نے مرحوم حافظ کفایت حسین صاحب آل اللہ مقامہ کا ایک جملہ عرض کیا, اور آج عرب دنیا کے سب سے بڑے خطیبوں میں سے حجت الاسلام آغای مہاجر ان کی مجلس میں میں نے سنا اپنے استاد کا واقعہ بتایا, خواب نہیں سامنے آقا حسین کو روتے ہوئے دیکھا. مولا کیا آپ حضرت علی اکبر کی وجہ سے رو رہے ہیں؟ نہیں. کیا آپ عباس کی وجہ سے رو رہے ہیں؟ کہا نہیں, میں اس وجہ سے رو رہا ہوں جس وجہ سے میرا اکبر بھی رو رہا ہے اور میرا عباس بھی رو رہا ہے, میری زینب کی چادر. امتحان دیا, مگر کتنا سخت یہ امتحان حسین کے لیے بنا. آل محمد کے لیے بیٹوں کے لاشیں اٹھانا ایک فخر ہوتا. کسی نے جا کے پوچھا تھا, مولا سجاد میں 35 سال سے آپ کو روتے ہوئے دیکھ رہا ہوں, اب اگلا اشرا تو آقا سجاد کا اشرا ہوگا, اور دیکھیے ایسا رونا نہیں, اتنا رونا اتنا رونا اتنا رونا. ایک مسافر چوتھے امام کے زمانے میں عمرے اور زیارت کی نیت سے مدینے پہنچا, ذرا سی مسجد میں پہنچنے میں اسے تاخیر ہو گئی, اذان ہو گئی, ٹینشن ہوتا ہے نا کہ نماز جماعت میں شریک ہونا, دوڑا دوڑا جا رہا, دیکھا کہ اس طرح جاؤں گا دیر لگے گی, وہ پیچھے کی گلی سے شارٹ کٹ بنا کے گیا. اب وہ تیزی سے جا رہا ہے کہ اچانک ایک مکان کی چھت سے اس کے کپڑوں پر پانی گرا, گھبرا گیا, میں مسجد میں نماز پڑھنے جا رہا ہوں, خدا معلوم میرے کپڑے پاک رہے کہ پاک نہیں رہے, آگے جاؤں کہ گھر جا کے کپڑے بدلوں. اسی پریشانی میں کھڑا کہ گلی میں کھڑے کسی آدمی نے کہا, کیوں پریشان ہو رہے؟ کہا مسجد میں جماعت میں شرکت کرنا ہے, اقامت ہو چکی اور میرے کپڑوں پہ یہ پانی گر گیا,
میں پریشان ہوں کہ میرے کپڑے پاک رہے کہ نجس, کیونکہ مجھے نہیں پتا پانی کہاں سے آیا. ارے مدینے کے اس شخص نے اپنا سر پیٹ لیا, کہا یاد رکھو کائنات میں اس سے زیادہ پاک اور پاکیزہ پانی کوئی نہیں ہے. مکان کی چھت پہ کربلا کا ایک قضادار و سوگوار سجاد بیٹھا ہوا اپنے بابا کا ماتم کر رہا ہے. یہ سجاد کی آنکھوں سے نکلنے والے آنسو ہیں جو تیرے لباس پہ پانی کی شکل میں گرے. ذرا سوچی ایک آدمی کتنا روئے گا اور کتنے آنسو بہائے گا. یہ باقاعدہ اس طرح سے پانی چھت سے ٹپکے جیسے بارش کا پانی گرا کرتا ہے. ایسا حسین کا سوگوار. 35 سال ماتم کرنے والا ایک راوی جاتا ہے منہال کوفی, حسین کا جانے والا ہے, سجاد کی معرفت رکھنے والا ہے, مگر سجاد کے ماتم نے اسے بھی پریشان کر دیا. کہا مولا 30 سال سے آپ کو روتا دیکھ رہا ہوں, ارے کب تک آپ ماتم کریں گے؟ ایک بار آقا نے کہا کہ شاید تو نے قرآن میں یعقوب کا واقعہ نہیں پڑھا, ان کا ایک یوسف خالی کھو گیا تھا تو قرآن کہتا ہے وہ یزت عینا وہ ہوا قزیم, وہ بڑے صبر والے تھے مگر آنکھیں روتے روتے سفید ہو گئیں. میں نے تو اپنی آنکھوں سے اپنے 18 یوسف کربلا کی جلتی ریتی میں بے گور کفن دیکھے ہیں. راوی گھبرا گیا, اس نے دشمنی میں سوال نہیں کیا تھا, اس نے معرفت نہ رکھنے کی وجہ سے سوال کیا. ہاتھوں کو جوڑا اور کہا مولا لیکن آپ کے گھر والے وہ تو سارے کے سارے شہید ہوئے ہیں, شہادت تو ایک رتبہ ہے, اتنے بڑے رتبے پہ رونا کس لیے؟ امام نے دیکھا اسے سمجھانے کا وقت نہیں ہے, ورنہ کہہ سکتے تھے کہ رسول خدا کے چچا حمزہ بھی تو شہید ہوئے تھے, پھر رسول خدا نے ماتم کیوں کیا؟ کہا نہیں سمجھانے کا وقت نہیں ہے. کہا صرف ایک بات بتا, اگر میں مان لوں گھرانے کی شہادت ایک فضیلت ہے, اگر میں مان لوں بابا کی شہادت, عباس کی شہادت, اکبر کی شہادت کوئی بڑا رتبہ ہے, ماتم نہ کروں تو اتنا بتا بہنوں کا, پھوپھیوں کا, ماؤں کا ننگے سر بازاروں میں جانا, ننگے سر درباروں میں جانا؟ ارے تجھے کیا پتا سجاد پہ کیا قیامت گزری ہے؟ بابا کے لاشے کو صبر کرے گا مگر یہ منظر کیسے بھولے گا؟ آئے میری پھوپھی زینب ننگے سر ظالم کے دربار میں کھڑی ہے. کربلا کے بعد منہال کوفی کی طرح ایک اور آدمی, لیکن وہ 2 سال بعد آ کے پوچھتا ہے مولا ایک بڑی عجیب بات میں نے دیکھی ہے, میں اس دن بھی دربار ابن زیاد میں شہر کوفہ میں تھا جب آپ کا چچا مسلم گرفتار کر کے لایا گیا تھا, قیدی تھے, زخمی تھے, مگر ہاشمی شیر پوری جلالت کے ساتھ آیا, ہاتھ بندھے ہیں, دانت زخمی ہیں, ہونٹوں سے خون جاری ہے, مگر کس بے خوفی کے ساتھ ابن زیاد کے سامنے سینہ تان کے کھڑے ہوئے, آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کر رہے ہیں. اور مولا میں ایک مہینے کے بعد اس دن بھی دربار ابن زیاد میں تھا جس دن آپ قیدی بنا کے لائے گئے ہیں. مولا میں نے آپ کی عجیب حالت دیکھی, کمر جھکی ہوئی ہے, سینہ سکڑا ہوا ہے, نگاہیں زمین پر لگی ہیں, ابن زیاد کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے آپ بات نہیں کر رہے. مولا میں نے مانا مسلم بہت بہادر ہیں مگر آپ امام زمانہ ہیں, آپ مسلم سے زیادہ بہادر, آپ کا چچا اس جرات کے ساتھ آیا اور آپ اس طرح کمر جھکا کے آئے. آقا سجاد فریاد کرنے لگا, سوال کرنے والے تو نے انصاف نہ کیا, یقیناً میرے چچا کا سینہ تنا تھا, یقیناً میرے چچا کی کمر سیدھی تھی, مگر کیا تجھے نہیں پتا وہ اکیلا آیا تھا, وہ تنہا آیا تھا. آئے سجاد جب آیا محمد کی نواسیاں ساتھ میں ہیں, علی اور فاطمہ کی بیٹیاں ساتھ میں ہیں, ارے سجاد سیدھی کمر کے ساتھ سینہ تان کے کھڑا ہو تو کیسے کھڑا؟ خداوندہ میرے مظلوم آقا سید الساجدین کے ان مصائب اور گریے کا واسطہ, جو لوگ سجاد کو پرسہ دینے آج کی اس صفحے عزا پہ آ کے بیٹھے ہیں, یہ سارے مرد وہ ساری عورتیں, پروردگارہ ان سب کو, ان کے گھروں کو, ان کے گھر والوں کو, ان کی روزی کے ذرائع کو, ان کی اولادوں کو دنیا اور آخرت کی ہر پریشانی سے محفوظ فرما. سجاد کے مصائب پر آنسو بہانے والوں کے آنسوؤں کے ایک ایک قطرے کا واسطہ, ان کی ساری حاجتیں جو صفحہ عزا پہ بیٹھ کے یہ مانگ رہے ہیں فوراً قبول فرما. پروردگارہ دنیا میں جہاں جہاں آج بھی مظلوم شیعہ نے حیدر کرار وقت سجاد کی آزاداری میں شرکت کی وجہ سے ظالموں کے ظلم کا نشانہ بن رہے, وہ چاہے پاکستان کے مختلف حالات ہوں, چاہے وہ ایران کی حزب لبنان کی حزب اللہ ہو, چاہے عراق کے مظلوم صاحبان ایمان ہو, چاہے ایران کا اسلامی انقلاب ہو, خداوندہ ان تمام ظالموں کو نیست و نابود و فرما. خداوندہ لیکن
ہمیں وہ جذبہ عطا فرما کہ اگر اس دین پر وقت پڑے جس کے لیے سجاد نے اپنی پھپھیوں کی بے پردگی برداشت کی, تو اپنے آپ کو اور اپنی اولاد کو اس میں قربان کر دیں, اور ان تمام مصائب کے انتقام اور اسلام کے تمام مسائل کے اختتام کے لیے اپنی آخری حجت وارث معصومین امام زمانہ کے ظہور میں تاجیل فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم.